70,000 काफी मुसलमान हो गए। एक ही तकरीर में 70,000 काफी मुसलमान है। ये मुसलमान थोड़ी करते, ये तो मुसलमानों का भी करते हैं, ये तो मुसलमानों को काफी कर रहे हैं। सभी वो शान थी मोइनुद्दीन चिश्ती सदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु की, कि जिसने अजमेर शरीफ के जब कदम रखा, कदम रखने के साथ मंदिर में गए जहां हुजूम था हिंदुओं का, और जाकर देखा यहां तो बड़ा हुजूम है और यहीं से इब्तिदा इस्लाम की होनी चाहिए, और वली जहां सोचता है वो काम हो जाता है। ये शान है वली, वली कहते ही वहां है, वली उसे ही कहते हैं कि जो न करना चाह न कर सके वो करके दिख रहा है, उसको कहते हैं वली। तो वली में सिंह नहीं लग रहे होते, अगर सिंह लग रहे हो तो मैं कहते हैं जो आयो अंदर कोई देना है जनरल मेमर लो, क्योंकि मेमर लो तो मानो मंगलो थी उन्होंने जब भी चुनो तो आगे कारोबार में बरकत थी नहीं, नागे पर बैठो छोको आए तो छोको भी थी उन्होंने, इतना ही छह सी वाला है समझे। अगर सिंह लगे रहे होते वली के सर पर तो खुदा का मेमर पहले कमर करता, बाकी दूसरी कौन कमर करता। तो मेरे दोस्त सिंह लगे नहीं है, इसलिए मेमर सोचते कि तबलीगी वाला सारा ही नहीं सारा ही न खेल सारा ही में है बिचारा, ये फिक्र में पढ़ा मेहमन चाहे के सालान ही भी नमाज पढ़ाता ही नमाज पढ़ाता तो ही नमाज यदि पढ़ाता पेशानी और टीको लगे टीको पेशानी मतलब सामी का बाप जो टीको हो तो ही इंडिया की नमाज सारी है, इंडिया की नमाज वो अफजल है कि यही पढ़ता के छेते जिसम में चेतो कहीं तो मम्मी नचन में जिसम में चेतो नमाज भी आए पाबंद है। जब पा तो घसूना था तो अपन को घिसते नहीं ना भाई, फट पर घिसते हो फिर घिसते काले निशान पड़ेगा, अब घिसो तो निशान पड़ जाए तो हम तो घिसते नहीं, हम तो या अल्लाह घिसना उनका काम है, बोलो घिसना उनका काम है कबूल करना मेरा काम है। तो मेरे दोस्त अजीजो हकीकत है हम घिसने वालों में फिर हूँ, तो मकसद मेरा कहने का मेरे दोस्त अजीजों के ये बेचारे सोचते रहते कि केर मुसलमान आए केर वली इनमें आए कुरो आए, ये वली की तलाश में रहते क्योंकि समझते कि इन्हें वटे दी जाए, ये खुदा जा बन रहा है ई अल्लाह जी कुदरत जा सेंसरा है, जो चूना थी इनो समझे ई चूना तो अल्लाह कर ही दियो अल्लाह कभी नहीं हो ना पांजे सुन सी दारो नहीं होते हाँ सुना दे अल्लाह सो सो दे अरे बेवकूफ कहा सुन कहा मैं तेरी सुनूंगा, तूने 2 रुपए ब्याज खा लिया कहा सुनू मैं तेरी समझे, तूने 4 रुपए हराम के लिए मैं कहा सुनू तेरी अच्छी बात है ना। तो कह रहे अल्लाह तो मना करता रहेगा, ये समझेगा पाप तो जरा कम कुर्ता पाके खबर है। हर शख्स को अपने फेर का इल्म है, हर शख्स को अपने फेर का इल्म है समझे, मुख्तार है इंसान अपने फेल का मुख्य है, वो समझता है कि मेरी दुआ मुस्तजाब नहीं होगी क्योंकि मैं ऐसा काम करता हूँ सरकार ने फरमाया कि मेरे उम्मती जो एक रुकमा हराम का खाएगा 40 रोज तक रब जलील तेरी दुआ को मिली करता सरकार ने भाई संख्या दी से, इसलिए डरते घर पास जो काम करूँ का पाकि खबर है मुसीबत में तो यूं समझो जो थी इन्हीं जो सबके में कोई निजात थी तो भले बाकी पार फंसा रही समझो। अब वो फंसे फंसे जिसकुल्ला फारिश वही दिन को तो मानते मानते मान रहे अभी तक मान रहे, मगर अब थोड़े दिनों के बाद अब ऐसा मामला हुआ कूड़ेदार में कि अब शहीदों के हालात देखे रिश्तेदार फारिश वही दिन की नस्ल पाप को जब देखा तो इनके यकीन दिन में यकीन होने लगे, हाँ यकीन दिन में होने लगे क्या हैंने पूरा करूँ इन सही पेड़ा थी जाई पाजी किला मिलू हैंने पूरा कर लू इन्हें के नाम था पाके शरम अचे थी पाके गिरत अचे थी हरे इन्हें छठी तबलीगी बारा आ जाए तबलीगी वाला सारा फंस करा थी वो तबलीगी वाले फिर ऐलान कहता है कि ये सैयद है जिसे वो पेड़ा नहीं ये सैयद है जो नमाज ही पढ़ते ये सैयद है, इस कसम की मिसाल देते हैं कौन तबलीगी वाले। तो ये कहते हैं हाँ हाल तो सच्ची चे तो सैयद पहले नमाज पढ़ी खपे ये किला लिखे बात सैयद पहले नमाज पढ़ी खपे फिर खिला भी बोल कहीं निकालवा नहीं है कि सैयद पहले नमाज पढ़े कोई जरूरी नहीं, हाँ सैयद को चाहिए खुद नमाज पढ़े मगर दिखावा नहीं है, सैयद को खुद को चाहिए कि नमाज पढ़े मगर दिखावा नहीं है। मगर तुम्हारा ये नजरिया न होना चाहिए कि सैयद नमाज नहीं पढ़ता तो सैयद नहीं है, ये मजदूर है जो तुमको सादातों से दूर कर रहे हैं क्योंकि इनके सबके में जन्नत मिलेगी। याद रखो सादात के कदमों में सबके में जन्नत मिलेगी, सैयदों की मोहब्बत की वजह से इमाम अली मुकाम कहेंगे कि तूने मेरे नस्ल की इज्जत की तूने मेरे नस्ल की मोहब्बत की तूने मेरे नस्ल की खिदमत की आ मैं तेरा हूँ तू मेरा है। याद रखो इमाम अली मुकाम को खुश करना है तो मर्दूदों को मत मानो, मर्दूदों का कहना मत मानो, मानो इमाम अली मुकाम का कहना मानो। मेरे दोस्त अजीजो इन बातों को छोड़ दो, तुम्हें अल्लाह ने नवाजा है तो सरकार ने गुमराह क्यों सकते बोलो। तुम आज खुशहाल हो, तुम आज किसी के सामने हाथ नहीं मोड़ बढ़ाते, हाथ तुम्हारा ऊंचा है हाथ नीचा नहीं, इसकी वजह है सरकार ने गुमराह किया हाथों का सरकार
ہم یہی کہہ سکتا ہے تم آج سوچو غور کرو گے ان کے ہاتھوں سے بچھڑ گئے ان کی نسل سے بچھڑ گئے ان کی نسل سے ذرا بھر بھی مزرو ہے یاد رکھو تمہارا کھانا خراب ہو جائے گا تمہاری نسلیں برباد ہو جائے گی تم ویران ہو جاؤ گے اور یہی مناسب یہی کمپنی کی والے تمہارا تماشا دیکھتے رہیں گے اور کہیں گے کہ ہاں بات ٹھیک ہے یہ ہم تو ڈوبنے جاتے تھے ان کو ڈوباتے تو کوئی بات ہم سے پہلے ہی ڈوب گئے تو میرے دوست عزیزو سمجھ جاؤ کوڑی نار والو تم قصدی ہو کہ آج کوڑی نار نہیں کوڑی نار شریف ہے کیا بولو کوڑی نار شریف ہے کہ آج کوڑی نار کا سائنس آیا آرام فرما ہے سمجھے آپ کو خیال ہونا چاہیے اس کے سطح میں آپ کو حص ملتا ہے اسی کے سطح میں اس کی دعا سے آپ خوشحال ہو آپ کو چاہیے کہ ان کی نسل کو خوشحال رکھو ان کی نسل خدمت کرو ان کی عزت تو رہے گا جب تک عزت احترام کرتے رہو گے آپ کی عزت پر قرار رہے گی اور جب آپ نے چھوڑ دیا ان کو ذلت کی نگاہ سے دیکھا یقین ماننا یہ فقیر کہہ رہا ہے کہ ذلیل ہو کر جاؤ ذلیل ہو جاؤ گے جنازہ سامنے ہوگا جنازہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا یاد رکھنا پڑوس کے پاس بنوا دوبارہ پڑھیے مسلم میں عرض کر رہا تھا کہ وقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین عرض کرنا تو بہت ہے مضمون نماز کا ہے انشاءاللہ تب پہلے سناؤں گا میں جماعت سے سنانی ہے بھول جاؤں گا پھر کیونکہ جذباتی ہے مجھے آپ کی حالت کو دیکھ کے بہت ہی غصہ آتا ہے بہت جلال آتا ہے یا اللہ دس سال پہلے آیا تو ہر مہمن اس کلّہ سالس محی الدین کے مزار پہ صبح ہوتا آج چند مہمن ہوتے ہیں کیوں رغبت کم ہوتی گئی اور پھر کیا ہوا رغبت انہوں نے کم کر دی اللہ نے کہا گئے اے میرے رسک اللہ فکر مت کر یہ تجھ سے دور رہیں گے میں ان کو اپنے سے دور کر دوں گا اور ایسا دور کر دوں گا کہ ان کے گھروں میں ایسی بیماریاں بھیجوں گا کہ وہ بیماریوں میں مبتلا رہیں گے ایسی بیماریاں بھیجوں گا کہ بیماری میں مبتلا ہوں گے ان کو چین نہیں پڑے گا دولت کو دیکھیں گے مگر جان کو دیکھ کر حیران ہو جائیں گے کہ یا اللہ دولت تو دیے مگر سکون نہیں ہے گھر میں آتے بیوی کہتی کہ مجھے ہاتھ میں تک جو آئے سمجھے ہم گھر میں آتا ہے تو پے کے طرف پے پے کے طرف پتہ یوسف مجھے پگ میں بہت درد سی دیا ہے سی دا کرو کرا تو بیٹا تم کب ڈاکٹر کھانے کی نہیں مصیبت لینا کا دے رہا بیٹا بے چین ہو کر آتا ہے بے چین ہو کے جاتا ہے تو میرے دوست یاد رکھو رزق اللہ سالس بھائی اور دین کا دامن پکڑو ان کے مزار گزار پہ جاؤ صبح شام جایا کرو اور ہم ان کی نسلیں ہمیں زیادہ جانا چاہیے بولو سارے بولو زور سے ٹھیک ہے تعداد کے زیادہ جانا جیو کیوں جائیں گے ہم تو خدا گواہ سرکار ہمارے جتنے قریب ہیں اتنے جن کے قریب نہیں یاد ہم تو ان کی نسل سے اگر ہم ان کے پاس جا کر کہیں گے عرض کریں گے کہ میرے دادا جتنے ہم جاتے کہ تین مرتبہ کو اللہ شریف پڑھ کر ہم دو شریف پڑھ کر میں نے آپ کو بخشا ہے سرکار کیا ہے میرے لیے کیا حکم ہے سرکار کہیں گے کہ اے میرے فرزند میرے لخت جگر قل اللہ شریف الحمد شریف کا ثواب قیامت تک میں اس کا ثواب لیتا رہوں گا تو ختم ہو جائے گا ثواب ختم نہیں ہوگا تو میرے دوست کو عزیزو حقیقت یہ ہے کہ ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمارے دادا یہی ہیں اس کے باوجود بھی ہم فیض نہیں اٹھا سکتے ہم بے فیض ہیں یہ ہمارا قصور ہے دادا کا قصور نہیں سمجھے تو میرے دوست کو عزیزو ہمیں چاہیے کہ ہم صبح شام جایا کریں حاضری دیا کریں تین مرتبہ قل اللہ ایک مرتبہ دوسرے بھی پڑھے کچھ نہیں وہ محتاج نہیں تمہارے پاس خدا گواہ ہے تو سنو ایک بات پڑھو دوسرے زور سے پڑھو ہمارے پاکستان میں تو ہم جب بولتے ہیں دوسری پڑھو تو ساری مسجد گن جاتی زور سے پڑھتے ہیں یہاں گئے حلف پکڑ لیا کسی نے تم یہاں کسی پکڑ لیا اسرائیل نے گرا پکڑ لیا ارے خدا کے بندو درو جتنا پڑھو گے اتنا حلف کھلے گا درو کی برکت ہے ایک سو سنگھا کے پیس آؤ استغفر اللہ پڑھ لو سارو آیا ہے یا درو سی پڑھ لو سارو آیا سنو باتیں سنو دس باتیں تفریح تو ہوتی رہے گی میں باتیں سن رہا آپ دکھاؤ گے کوئی پی ملا تھا پڑھو درو سی ایسی نرم آواز سے اور ایسی میٹھی آواز سے کہتے ہیں آپ کو کہ آپ کے دل میں لگے کہ تو مارو صاحب کڑا کڑا کر سنی جھٹکا مارتے سنی کیا مارتے بولو جھٹکا مارتے وہ بیچارے آج دن ساری کا بھاگ کہتے ہیں طاقت رہی اور بہت سارا ہاں جی کوئی نہ تو صحیح ہے تو پوچھو تو جھٹکا مارے نہیں نہ کرو جی تو کرو محبت یہ خبر ہے کہ شیطان کو بچوا یہ خبر نہیں ہے تو یہ تو کیا فرمانی بچی کر لی جائے
ہمیشہ بیماری ایمانداری سے جا آئندہ ممبر کتنا بیٹھا ہے وہ چار پانچ بیٹھا ہے ایمانداری سے جا کہ آئندہ تیرے گھر آ کے آئی کتنا گھر کروں گا ایمانداری سے جاؤ پٹیل لے جاؤ پٹیل ہو مار سامنے جاؤ لے جاؤ آ کپڑوں تم نے نہیں بڑھے وہ سچی والے پٹیل آؤ مال تم نے نہیں بڑھے ہم نے سمجھ جانا اوچا دے دو پر نہیں جاؤ ہاں تو تمہاری آج نہیں بچی دیکھو گے پٹیل گنے والا ہے گھر کے مہمان ہیں ہوشیار ہوتے ہیں میرا تو ہزاروں مہمان ہے میں جانتا ہوں کہ تمہارے تو ہوشیار ہوتے ہیں مہمان تو سمجھتا ہے ہاں یہ بڑا بھی گنے والا ہے یہ گنو کھڑی ارے پٹیل تم چائے پیسو چائے پی لو تو بس لو چائے پی کے بس نہیں پٹا کے چار پیا نہیں چاہے جو کہیں گے پڑتے کہیں نہ کہیں دیوں پڑتے مجھے ہنسی گیا آج کل وہ آج نتیجہ یہ نکلا کہ صاحب وہ لینا ہی پڑے گا اسی بیچارے کو ایماندار سے تو محبت بات کرتے ہو تو محبت سے کون بات کرے گا جو پھنسائے گا وہ کیا پھنسائے گا وہ اور جو محبت سے بات نہیں کرے گا سچا ہوگا صادق ہوگا وہ بات رو کر کرے گا تو بات پکڑ کرے گا میرے دوست عزیزو یہ پھنسانے والے لوگ ہیں آپ آئیے نماز ہوتی ہے مسجد میں آپ آئیے نماز کا وقت ہو گیا ہے دیکھیے آپ نماز پڑھیں آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا تبلیغ ہوتی ہے اللہ اللہ رسول کی باتیں ہوتی ہیں آپ دیکھیے اور آپ کا سننا بکرا اللہ سنی دھاجی سیدھی پانی میں نکلو ہم ہلوا جائے یہ ہکڑے ہوتی ہو تیز ہوتی ہو تیز ہو چلو یہ سارا ماڑو اڑا ماڑو سارا پاؤں چار ڈاڑی پہ پائی موتی نہ تو یہ بھاتی نتا دیا اڑا سارا کڑا پلا پڑا شیطان ملعون خبیر اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس جب پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے مردود شیطان جھپ بھائی کلا نل ملا فسجدوا اللہ کہہ رہا ہے قرآن پاک میں کیا کہہ رہا ہے بھائی کلا نل ملا فسجدوا لآدم فسجدوا اللہ تعالیٰ کہا کہ اے فرشتو جھک جاؤ اس کو سجدہ کرو میرے آدم اس کو کہا ہو میرے آدم کو سجدہ کرو الا ابلیس مگر ابلیس الا میں نے مگر ابلیس کھڑا ہو گیا اکڑ کے جب کھڑا ہوا تو شیطان نے شیطان کو اللہ تعالیٰ کہا تم کیوں نہیں جھکتا یہ سارے جھک گئے میرا جبریل بھی جھک گیا سمجھے میرا میکائیل بھی جھک گیا میرا اسرافیل بھی جھک گیا میرا اسرائیل بھی جھک گیا تمام میرے چاروں وزیر جھک گئے تجھے کیا کبات ہوئی جھکنے میں تم کیوں نہیں جھکا اس نے کہا میں مٹی کے پتلے کو جھکوں میں جھکنے والا نہیں میں نے جھکوں گا اللہ تعالیٰ نے کیا کہا یخرج نکل جا کیا کہا بولو نکل جا جب نکل جانے کا کہا اللہ تعالیٰ نے تو اکڑ کے کھڑا ہو گیا اور وہ دوسرے تمام فرشتے جو تھے وہ جھک گئے فسجدوا الا ابلیس اللہ نے کہا جب سجدہ کیا ان لوگوں نے ان فرشتوں نے جب سجدہ کیا سجدہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اٹھاؤ اپنے سروں کو اٹھایا اللہ تعالیٰ کو دیکھا ان فرشتوں نے دیکھ کر کہا دوبارہ سجدہ کیا انہوں نے ہاں فرشتوں نے اپنی طرف سے دوبارہ سجدہ کیا سجدہ شکرانہ اور کیا شکرانے کا سجدہ یا اللہ پہلا تیرا حکم تھا کہ دوسرا شکرانہ ہم شکر ادا کر رہے ہیں یا اللہ تو ہمیں توفیق دی بولو مطلب وہ مردود نہیں مانا جب نہیں مانا تو اللہ تعالیٰ نے کہا ابا واستکبر وکان من الکافرین تو ڈال دیا گلے میں کافر بنا کے نکال دیا کیا کہا اور نکال دیا ہمارا کو کیا ہے اب نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ کہا کہ ہمارے پاس یہ شیطان کے جب بھائی آئے ہمیں کیا کرنا چاہیے نکالنا چاہیے خرید نکل بات یہ کہنا نکل جا کر تیری نہیں سنے دیتے اللہ نے نہیں سنی شیطان کی تو تیری ہم کیا سنیں گے شیطان کا بھائی ہے تو یہ جب قریب آئے تو نہ سنو ان کی باتیں یہ اللہ کی سنت ہے کس کی سنت ہے بولو اللہ کی سنت ہے یاد رکھو تو میرے دوست عزیزو عرض یہ کرنا ہے کہ بات کہاں سے کہاں چلے گی وقیم الصلاۃ واتوا الزکات ورکعوا مع الراکعین یہ باتیں ان شاء اللہ تعالیٰ پھر سناؤں گا کہ صلاۃ کے معنی نماز صلاۃ کے معنی دعا اور صلاۃ کے معنی درود یہ تین اکٹھے کہاں یہ میرے بتلانے میں مقصود ہے ان شاء اللہ تعالیٰ پھر بتاؤں گا میرا مضمون ہو جائے گا جو بیان کروں کیونکہ دن جس کا منایا جا رہا ہے اس پہ روشنی آتی ہے میرے تھوڑی بہت پھر نعت پڑھ کر صاحب وسلم پڑھ لیں تھوڑا دور سے اللہ سنو حضرت خواجہ کا یہ نواز ہند وری عطا رسول رضی اللہ تعالی عنہ اجمیر شریف کی اس زمین پر جب قدم رکھا سرکار نے منظر کو دیکھا دیکھنے کے ساتھ آپ وہاں کھڑے ہو گئے کھڑے ہونے کے بعد آپ نے بھجن گانا شروع کیا کیا بھجن سمجھ لینا ہے
بجانب کا اللہ کی اعلانت کا اسے کہتے ہم تو آپ تھالی لے کر بجانا شروع کیا بجانا شروع کیا تو بڑا مزہ آیا لوگوں کو وہ ساری پوجا پاٹھ چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ گئے نہیں سب بیٹھے بیٹھنے کے بعد 70,000 بیٹھے کتنے بیٹھے وہ لوگ 70,000 کوئی بڑا بندہ ہے آپ نے دیکھا ہوگا وہاں سارے بیٹھے میدان میں سرکاری خواجہ گئی راز رضی اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم فرمایا کس کو بولو زمین کو اللہ کو نہیں کہا کیوں کیوں نہیں کہا کہ یا کہ وہ سرمایہ ایمان بھوت اللہ کو یاد کرنے والا جو ہے اس کے بعد ایمان کا سرمایہ ہے بے شک کہ یا کہ وہ سرمایہ ایمان بھوت پر ہر گدا از یاد وہ سلطان بھوت زمانے کا بادشاہ ہوتا ہے سلطان ہوتا ہے اس کی شان ہے جب وہ کہتا ہے اللہ کر دیتا ہے کرنے والا رب ذلیل ہے سب کا ہمارا ایمان ہے مگر بری کی زبان سے نکلتا ہے ہو جاتا ہے بہت مشکل ہوتا زور سے پڑھو کہا کہ اے زمین ان کو چھوڑنا مت اے فرش ان کو چھوڑنا مت چوتوں سے چمٹ جانا اٹھنے نہ دینا جب تک کہ کلمہ نہ پڑھیں یہ ہے تبلیغ یہ تبلیغ کرتے ہیں کہ تم مسلمانوں کو کلمہ پڑھا دیں مسجد میں کلمہ پڑھو کہتے ہیں مانتا ہونا راستے میں جا کے کلمہ پڑھو سرکار نے کہاں کلمہ پڑھا راستے میں ایک بھی حدیث کوئی نہیں بتا سکتا کہ سرکار نے تبلیغ راستے میں کی ہو یا تبلیغ باس بازاروں میں کی ہو نہیں سرکار نے تبلیغ کی ہے تو جنگلوں میں کی ہے دیہاتوں میں کی ہے سمجھے ویران جگہوں میں کی جہاں آبادی تھی یا کلمہ پڑھنے والے نہیں تھے اس جگہ سرکار نے تبلیغ کی یہ تبلیغ تھوڑی کی گئی دکان پہ چڑھ جاؤ گا کلمہ پڑھو ہاتھ جڑو استقبال خود کرا رہا ہے حضور کے استقبال کا منکر ہے خود کرا کھڑے ہو جاؤ اور دوسرے کو بتایا کہ استقبال کے لیے کھڑے مت ہونا سلام کے لیے کھڑے مت ہونا عرض کرنا میرے دوست عزیزوں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہنے کے ساتھ یہ آپ نے کہا جاؤ بھائی چلے جاؤ بھاگو یہاں سے ایک بھی اٹھ نہیں پایا سب بیٹھے تھے ایسے بیٹھے آج ہی کرنے لگے کہ سرکار کیا بات ہے سرکار نے کہا کوئی بات نہیں اگر میرے ہوتے ہو تو میں چھوڑ دیتا ہوں اگر میرے نہیں ہو تو چلے جاؤ تو آپ نے کہا ہم ہمارے آپ کے ہونے کے لیے تیار ہیں ہم سرکار پڑھو کر ملا پڑھ لیا کلمہ پڑھنے کے بعد سرکار نے کہا پھر جاؤ اذان کا وقت ہو رہا ہے زور کی نماز پڑھنی ہے کلمہ تو تم نے پڑھ لیا اب سارے غسل کرو میں اذان دے رہا ہوں اور انہوں نے غسل کیا سرکار نے وضو کا طریقہ بتایا وضو کا طریقہ بتانے کے بعد سرکار نے اذان دی اس نے خواجہ گئی نماز رضی اللہ تعالیٰ اجمیر شریف میں سب سے پہلے معین الدین چشتی سے جلی رضی اللہ تعالیٰ جی حالان کیسی بھی سرو سبحان اللہ کیا میں اس کی نمت بھی کر سکتا ہوں ان کی سبحان بہت اعلیٰ بارہ ہے اور ایسی اذان دی سرکار نے ہاں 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 بہت اللہ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے اذان دی اللہ اکبر اللہ اکبر کلیجہ پھٹ جائے برکو تو مگر یہاں تو الٹا ہی معاملہ ہے اگر کلیجہ کیا مومن سنتا ہے تو کلیجہ پھٹتا نہیں بلکہ اور مصیبت پڑتا ہے کہتا ہے کہ بھائی پڑھنی نہ جانے والے بھلے پا کے پھاڑ لیے نماز نہ پڑھنی یہ بھی جائے بھلے آگے پڑھا کے رستہ پھوڑ لو اس قسم کے مسلمان خواجہ کا نواز اللہ اکبر کہا آواز گونجی دکھایا منظر قلعے کی طرح ارد گرد پہاڑ ہے جبل ہے جبل ہے اور بیچ میں در مندر ہے سرکار معین الدین چشتی سے ذبیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اللہ بڑا ہے اتنا کہنا تھا کہ غور کرو در مکانوں کی کھڑکیاں کھل گئی آتا ہے کتابوں میں کہ مکانوں کی کھڑکیاں کھل گئی مرد تو نیچے آ گئے عورتیں اوپر سے دیکھنے لگی
کہ آج یہ مرد حق کی آواز کہاں سے آ گئی, یہ کون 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 بول رہا ہے اور کون یہ صدا دے رہا ہے, کس کو پکار رہا ہے؟ حاجہ غیر راہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر. دوبارہ جب کہا تو سارے جتنے بھی لوگ تھے گلیوں میں ادھر ادھر تمام کے تمام آدمی قریب قریب آنے اذان سے, کتاب میں آتا ہے اذان سے سرکار خواجہ غیر راہ نے 3.5 لاکھ مسلمان کیے صرف اذان دینے سے. اور پھر قرآن پڑی ہوگی تو کیا حال ہے, کیا شان ہوگی. بس آپ نے اسی وقت اذان دی, پھر کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. میں شہادت دیتا ہوں, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوائے کوئی معبود نہیں. غور کرو مسلمانوں, دوبارہ سرکار معین الدین چشتی سنجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے نام پر میری جان جو قربان, میرا مال جو قربان, سرکار معین الدین کے قدموں پہ میری جان قربان ہو. فرماتے ہیں, کہتے ہیں خالہ جات بھائی ہو جو سے پاس کے سگے خالہ جات بھائی سرکار مداد کے دونوں بھائیوں نے یہ کمال کیا, سبحان اللہ, یہ کمال اسلام, اسلام کو روشن کرنے والے کو معین الدین, جو اسلام دین کی آنکھ رومعین الدین دین کو زندہ کرنے والا. غور کرو, ایک طرف دین کو زندہ کر رہا ہے, ایک طرف دین کو روشن کر رہا ہے اپنی آنکھ کے ذریعے سے. تو میرے دوست عزیزو, سرکار خواجہ غیر راہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اسی مرتبہ اشہد ان محمد رسول اللہ. اب کیا ہوا, معنی کیا ہے اس کا؟ ترجمہ یہ ہوا کہ گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. میں سارے بولو تھے, حرت چھوڑ دے میرے طرف, کیا ہوا یہ بھی چھوڑ دے, ترک کر دے اور تجھ سے گفتگو کرے. اگر 10 روپے منگانا ہے تجھے تو بازار سے 10 روپے منگا لے میرے محبوب, پھر تیری بار میں جب میری بارگاہ میں تیرے پاس آئے تو اس کو کہہ کے جہاں سے تم نے نماز چھوڑی وہاں سے شروع کر دے. ہمارے سرکار کی یہ مسائل سنو فقیر سے, جب بولا گیا ایمان کار ہو جائے گی, جن تبلیغوں کے پاس تو کچھ کہا نماز پڑھو نماز پڑھو, جو کیا ہے نا سمجھے, نماز اپنی جگہ پہ افضل آ رہا ہے, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں, نماز پڑھنی ضرور ہے. ان کے کہنے سے نہیں, بول کیا ان کے کہنے سے نہیں پڑھنی, سرکار کے کہنے سے پڑھنی, بس یاد رکھو. تو روم والے رحمان فرما کے نماز چھوڑنی پڑے گی, بولے سرکار نماز کے لیے, بولا بول لو فقیر چھوڑو, فقیر ہوتا فقیر چھوڑ دو کوئی بات نہیں, بول نہیں چاہو. اس نے کہا بھائی میں نے نماز قضا کبھی نہیں کی, آپ سرکار مجھے نماز چھوڑنے کا, ہمیں نماز ترک کرنی پڑے گی جب بیت کروں گا تو منظور ہے. میں ہاں سرکار میں کوشش کروں, میں کوشش نہیں, جب نماز تو فجر کی چھوڑ کے بھی آئے گا تو میں نماز پھر تجھے بیت کروں گا. ٹھیک, مولوی صاحب چلے گئے مسجد میں, گئے صاحب رات بھر گزاری, صبح کا وقت ہوا, نماز کا وقت آیا, سنت پڑھ لی مولوی نے, سنت پڑھنے کے بعد پھر فرائض کا وقت آیا, تو خیال کیا تھا سنت پڑھ لیے اب کبھی بھی نماز قضا نہیں کی, ہم کیسے چھوڑ گئے. اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ اللہ کے رسول کے مقابلے میں پیس بڑی بڑا ہو سکتا ہے, ایسا کہ میں بس آیا نماز شروع کر پڑھ, پھر گئے خدمت میں کہو مولوی نماز پڑھ لی, وہاں تو کنیکشن لگا ہوا تھا تار سے تار, سمجھے تار سے تار لگا ہوا تھا پیروں کا. مرید کیا کرتا ہے, اگر مسجد میں ہے مرید اور یمن ہے پیر, خدا گواہ ہے پیر کو پتا چلتا ہے کہ میرا مرید کیا کر رہا ہے. جب پیر رات کو سوتا ہے اپنے مرید کا تصور کرتا ہے کہ میرا مرید کون سا, میرا مرید کس حال میں ہے, اس کو کہتے کہ ایسے پیس بڑے گئے ڈیوٹی دینے پیسے نظر لے کے چلا جاؤ گے جاننا بھی جائے مرید, ایسا نہیں ہے, بہت کٹھن معاملہ ہے. دنیا میں جس طرح مرید پیر کی بات پیر حفاظت رہے گا, مرید کی عیامت میں اسی طریقے سے پیر حفاظت رہے گا. یاد یا مرید پیچھے دوڑے گا, یا مرید پیر کے پیچھے دوڑے گا, قیامت میں پیر مرید کے پیچھے دوڑے گا, مرید کو پکارے گا اے میرے مرید آ جا, اب مجھے اللہ نے بخش دیا ہے میں تجھے اپنے ساتھ لے جاؤں, یہ شان ہوگی وہاں قیامت میں. سبحان اللہ, تو عرض یہ کرنا ہے کہ رومی علیہ الرحمہ کے پاس پہنچا, پہنچے مومن علیہ الرحمہ پہنچے تو آپ نے کہا بھائی پڑھ لی مولوی نماز, ہاں سرکار جا بھاگ گیا سر تیرا کام نہیں, مجھے تو وہ مرید چاہیے کہ میں جیسا کہوں وہ نہ کرے. سرکار دوبارہ کوشش کرو, نہیں دوبارہ نہیں, اب کے جو نماز چھوڑ تو آنا میرے پاس, ورنہ مت آنا, یاد رکھنا حسن دوں گا ہمیں گھر تک. اچھا سرکار اب نہیں پڑھوں گا, تاب نتیجہ یہ نکلا کہ سنتیں چھوڑ دی, فجر کی سنتیں مولوی نے چھوڑ دی, جماعت کا
جماعت کی باری آئی تو مؤذن سے کہا کہ تم نماز پڑھا لیں, آج میں نے نہیں پڑھ لی, جو کچھ جو دیکھا جائے گا. کیونکہ جلوہ دیکھ لیا, کھاؤ حلوہ تو نارو جلو, کیا کھاؤ جلوہ کھاؤ حلوہ تو دیکھو حلوہ, حلوہ کھاؤ تو دیکھو جلوہ. اچھا تو صابن جو مل لو حلوہ کھا جان جلو کمنی والے دینا. اللہ تعالیٰ مجھ سے